أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین, آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورة الکلم کی آیت نمبر 34 سے لے کر آیت نمبر 38 تک کی مشق کریں گے. ہم انشاءاللہ لفظ بلفظ آیت بآیت اور سپیلنگ کے ساتھ آپ کو سکھائیں گے اور آخر میں حدر کی صورت میں آپ کو مشق کروائیں گے. سامعین, اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے, آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آئیے سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. آئیے آپ ان کے سپیلنگ کرتے ہیں. حمزہ زبر آ, فا زبر فا, آفا نون جیم زبر نج, آفا نج, عین زبر آ, آفا نج آ, لام لام پیش لل, افنجعل میم سین پس مس, لام زرلی مسلی, میم یا زرمی مسلمی, نون زبنا مسلمین, افنجعل المسلمین, کاف لام زبر کل, میم جیم پس مج کل مج, روزری کل مجری, میم یا زرمی کل مجرمی, نون زبنا کل مجرمین. اب پوری آیت پڑھتے ہیں. افنجعل المسلمین کل مجرمین, وقف کے وقت نون ساکن ہو جائے گا. میم الف زبر ما, لام زبر لا, مال کاف میم پیش کم, مالکم کاف یا زبر کئی, فا زبر فا, کیفا مالکم کیفا, تا حا زبر تح, کاف پیش کو, تح کو, میم واو پیش مو, تحکمو نون زبنا, تحکمون ما لکم کیف تحکمون. حمزہ میم زبر ام, لام زبر لا, کاف میم پیش کم, ام لکم, کاف زیر کی, تا کھڑا زبر تا, کتا بادو پیش بن, کتاب ام لکم کتاب, فا یا زرفی حاضر ہی, فی ہی تا دال برتد, رو پشرو تدرو سین واو بسو, تدرو سو نون زبنا, تدرو سونا وقفن, تدرو سون. أَمْ لَكُمْ كِتَابٌ فِيهِ تَدْرُسُونَ. حمزة نون زر إن, نون زبرنا, إن نون مشدد ہے, اس کے اوپر غنہ کریں گے, إن لام زبر لا, کاف میم پیش کم, لکم إن لکم, فا یا زر فی حاضر ہی, فیہ ان لکم فیہ,
لام زبر لا ميم ألف زبر ما لما تا زبر تا خا يا زبر خاي تا خاي يا زبر يا تا خاي يا را واو بشرو تا خاي يا رو نون زبر نا تا خاي يا رو نا إن لكم فيه لما تخيرون. آئیے اب اس کی حاضر کرتے ہیں. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون صدق الله العظيم.